بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا دوست مار جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں کھیڑا گوٹ فارم. پیارے دوستو, یہ ٹیڈی نسل کی ٹیڈی اور بربری کراس ہے. دانتوں میں یہ چار دانت ہے. تیسرا بارہ ابھی کراس ہو چکی ہے کچھ دن پہلے, اور ماشاءاللہ دودھ والی بکری ہے. جو دوست خریدنا چاہتا ہو میرے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. آل پاکستان کے لیے کارگو کی سہولت موجود ہے. تقریباً دوستو ایک سے ڈیڑھ لیٹر دودھ دیتی ہے. بہت ہی ہائی کوالٹی کی بکری ہے. آل پاکستان کے لیے کارگو کی سہولت موجود ہے. باقی میں بکری کو آپ کو ہر اینگل سے دکھاتا ہوں.